دوستو کیسے مزاج ہے؟ امید ہے آپ لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کی جو ہماری ویڈیو ہے یہ ہم نے 26 اپریل 2021 کو بنائی تھی اور یہ ہمارے سفر کی ویڈیو ہے جو کہ ہم نے کالام سے بشام کیا تھا بزریہ شانگلہ ٹاپ۔ یہ تقریباً 138 یا 140 کلومیٹر کی ویڈیو ہے جو کہ ہم نے تقریباً 3.5 گھنٹے میں طے کیا تھا۔ روڈ بہت اچھا ہے بشام سے لے کے کلام تک اور کلام سے لے کے بشام تک، میٹل روڈ ہے، ہر طرح کی گاڑی جا سکتی ہے اور بشام سے کلام یا کلام سے بشام تقریباً 3.5 سے 4 گھنٹے ہی لگتے ہیں۔ تو ویڈیو کو مکمل دیکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے، بہت شکریہ۔
Yeah.